क्या हुसैन है मैं बताऊं क्या हुसैन है क्या हुसैन है मैं बताऊं क्या हुसैन है क्या हुसैन है मैं बताऊं क्या हुसैन है क्या हुसैन है शास्त हुसैन मैं बताऊं क्या हुसैन क्या हुसैन है ਜਗਾ ਮੁਹੰਮਦਨ ਕੋਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਰੀਦਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਯਾ ਖਾਜਾ ਜੀ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਰੋਸ਼ਨੀ ਬਾਪ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਖਾਜਾ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਬਤਾਉਂ ਕਿਆ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਮੈਂ ਬਤਾਉਂ ਕਿਆ ਹੁਸੈਨ ਕੀਏ ਹੈ ਤਜਰਬੇ ਕੀਏ ਹੈ ਤਜਰਬੇ ਨਾਮੇ ਹੁਸੈਨ ਲਿਖ ਲਿਖ ਕਰ किए है तजरबे नाम हुसैन लिख लिख कर गलत जो पढ़ते हैं वो भी हसीन कहते हैं मैं बताऊं क्या हुसैन क्या हुसैन है मैं बताऊं क्या हुसैन है क्या हुसैन है शास्त हुसैन बादशाह फस्त हुसैन दीन अस्त हुसैन दीन पनाह अस्त हुसैन सरदार नदार दस्त दर दस्त जदीद हक्का के बिना इला इला अस्त हुसैन मैं बताऊं क्या हुसैन है अल्लाह अल्लाह जहां जहां है खल्क रब तलब सभी कया सरा हुसैन क्या हुसैन जहां जहां खल करब है इन में जो मदद तलब सभी आगे शायर ने लिखे कि इमाम हुसैन फकीर ने ते फकीर कहते ने साहिल नु ते जे जे साहिल ने तो कहते साहिल ने अलिफ दे मीम दे एन दे फे दे ते हे दे साहिल ने और किसी दे साहिल ने किसी जगह पे पी रहे किसी का ये Yeah.
किसी का देवता हुसैन है हुसैन है बेटे लेट ना जाओ क्योंकि मेरा फिक्र सुनो मैं हुसैन अलैहि सलाम का जिक्र शुरू किया فکرہ بڑا قابل غور ہے اگر سرکار محمد مصطفیٰ دی حدیث اقدس ہے الحسین منی وانا من الحسین کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین میں سے ہوں لو جی فکرہ سن لو حسین مجھ سے ہے اور میں حسین میں سے ہوں یہی میرا سکون ہے یہ میری جسم جان ہے یہی میرا سکون ہے یہی میرا سکون ہے یہی میرا سکون یہی میرا اور میں کے فکرہ سننا سجنو یہی میرا سکون ہے یہ میری جسم جان میں ہے یہ مجھ سے ہے میں اس سے ہوں یہ میری عزت شان ہے رسول حق ہے کہہ گئے رسول حق ہے کہہ گئے سنے یہ ہر کوئی سنے میرا عطا پتا حسین خلیل کا یہ خواب ہے ذبیح کا جواب ہے خلیل کا یہ خواب ہے ذبیح کا حضرت اسماعیل ذبیح اللہ نے ذبح نہیں ہوئے ذبیح اللہ نے ذبح نہیں ہوئے محمد مصطفیٰ دے والد محترم وہ بھی ذبیح اللہ نے ذبح نہیں ہوئے عبدالمطلب سرکار نے منت سکھی کہ بیت اللہ دے سامنے اللہ میں نے انہیں پتر دے ایک پتر میں تینی رات دے آنگا اللہ کو جنہیں منگے انہیں ملے عبدالمطلب سرکار نے اپنے بیٹے نے آکھیا کہ میں منت سکھی ہے وہ تو اڈے جو کنے پوری کرنی ہے عبداللہ پاک اٹھے انہا لوگاں نے مل کے قرآ پایا پھر سرکار عبداللہ دے نکلیا حضرت عبدالمطلب سرکار نے 100 اونٹ سرخ رنگ دا بیت اللہ دے سامنے ذبح کیتا پھر انہا نے قرآ پایا پھر انہا نکلیا بات میری ذہن چاہ گئی ہے عبداللہ پاک بھی ذبیح اللہ نے ذبح نہیں ہوئے امام حسین ایک ذبیح اللہ کے ذبح بھی ہو گیا علامہ اقبال صاحب لکھ دینے اللہ اللہ بائے بسم اللہ پدر کہ امام حسین نو پیو یہ ہو جا ملیا بے بسم اللہ دا نکتہ تے حیدر قرار نو پتر ایڈا سونا ملیا مانیے ذبح عظیم آمد پسر خلیل کا یہ خواب ہے ذبیح کا جواب ہے
یہ مجتبا یہ مجتبا کیا سے ہے امم کے بو تراب ہے من حکم ہویا کہ پھر فکرہ کہو الحسین منی وانا من الحسین آقا دو عالم دا فرمانے کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین میں سے ہوں یہی میرا سکون ہے یہ میری جسم جان ہے یہی میرا سکون ہے یہ میری جسم جان ہے یہ مجھ سے ہے میں اس سے ہوں یہ میری عزت جان ہے رسول حق ہے کہہ گئے رسول حق ہے کہہ گئے سنے یہ ہر کوئی سنے میرا عطا پتا حسین سانو کو ایندا پیر ملے جڑا فوری اللہ کول لے جائے کیوں بھی یہ گل ہے نا اللہ نال ملاقات دا بہت شوق لوگاں کہ اللہ نال ملاقات ہو جائے اللہ دا جنے مینوں ملنا میں یو تیر رسولا فقط عطا اللہ اللہ فرماندا جی نے مینوں ملنا مصطفیٰ نوں ملو اللہ نال سارے نوں یاری لانے دا وی بڑا شوق ہے کیوں جی انجی گل ہے نا کہ اللہ نال دوستی ہو جائے اللہ آندا میں نہیں دوستی کرتا کسی نال میں کیا کیوں اللہ جی فرماندے نے میری دوستی وچ ایک شرط ہے تے میں کیا میرے واسطے اللہ فرماتا نہیں سارے واسطے تو میں کہ کیڑی شرط ہے اللہ فرماتا نے آ کے پڑھ قرآن پاک قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم اللہ نے جن میرے نال دوستی کرنی ہے وہ محمد مصطفیٰ دا فرما بردار ہوئے اللہ نو ملنے واسطے محمد مصطفیٰ کافی نے اللہ نو جنہیں ملنا ہے او پاک محمد مصطفیٰ تک ادھر رابطہ ہو جائے تو وہ سمجھے میں اللہ نو مل پیا تو محمد مصطفیٰ نو ملنے واسطے انہوں ملنا پڑنا ہے جڑا مصطفیٰ دے وچوں ہے کیوں جی وسیلے تساں ویکھے نے کہ کیونکہ کئی سیڑھیاں ایسی ہوندیاں نے انہاں دے اُتے پیر دھریے او گوانجن کر لگ پیندیاں وہ بھی ہوندے نے وسیلے تے کئی ایں دے وسیلے ہوندے نے انجینئر نے خود انج دے تیار کیتے ہوندے نے وہ دے اُتے کنا بھی لوڈ پا دی ہے وہ اینجا جی نہیں کر دے اللہ اکبر یہ روح ہے سجود کی قیام کی قعود کی میرا
فكرة سن لبلو یہ روح ہے سجود کی قیام کی قعود کی کہاں کسی کو ہے خبر حسین کی حدود کی جو خلق سے خدا تلق جو خلق سے خدا تلق پہنچ رہا ہے بے نچک یہ ایسا سلسلہ حسین بات سیغائے راز وچ ہے بات سیغائے راز وچ ہے تے لطف کتنا نماز وچ ہے حسین سر رکھ کے چاہے ہی کوئی نہیں حسین اج بھی نماز وچ ہے اج سید الانبیاء دی محفل ہے تے سید الشہداء دا ذکر ہے تے سارے ہاتھ اٹھا کے دعا کری ہے اے شہدی تو عاشقی کو بخت دے وقار دے اتار دے حالین کا دیکھ کر حالین کا دیکھ کر عدو بھی تیرا کہ اٹھے بڑا سخی تیرا حسین کہ شبیر نے مہلت مانگی کون کہتا ہے کہ شبیر نے مہلت مانگی یہ وہ نقطہ ہے جو ذہنوں میں سماتا ہی نہیں شبیر نے مہلت مانگی یہ وہ نقطہ ہے جو ذہنوں میں سماتا ہی نہیں در حقیقت انہیں شبیر نے مہلت دی ہے یہ تو وہ گھر ہے جسے مانگنا آتا ہی نہیں بڑا سخی تیرا حسین یا حسین سوالیاں دے انداز سننے تسی سوالیاں دے انداز ایک سوال ہی ہے نا سائل کہ سائل سوال کرتا ہے بیعت بیعت یا سر یہ بھی سوال ہی سی نا بیعت یا سر یہی تھا تقاضا یزید کا محروم یہاں سے کوئی سوال ہی نہیں گیا بیعت نہ کی حسین نے سر دے دیا اسے
اس در سے تو یزید بھی خالی نہیں گیا بڑا سخی تیرا حسین ہے کیا حسین ہے